अस्सलाम वालेकुम शहीना। आज हम लोग अंडरस्टैंड करेंगे कि किस तरह से जूश मुस्लिम और पाकिस्तानी इकॉनमी काम करती है, और इसके तनाज़ुर के अंदर हम लोग देखेंगे कि हमें कहाँ पर बेहतर करना है ताकि हम लोग उस इकॉनमी को समझ सकें जिस इकॉनमी को समझते हुए 3% जूश जो हैं वो 67% फॉर्चून 400 के अंदर छा चुके हैं। तो ये है जनाब हमारा जूश वर्सेस इस्लामिक वर्सेस पाकिस्तानी बिजनेस मॉडल के अंदर पहली वीडियो। इसके अंदर अगर आप देखते हैं मिस्टर सोलोमन की वीडियो, तो इस मॉडल को वो बड़ा क्लियरली डिफाइन करता है कि ये जी हमारे कुछ कोर बिजनेसेस हैं, जिन कोर बिजनेसेस के अंदर हम जूश मेजरली आना चाहते हैं, जिसकी वो एक एग्जांपल देता है रियल एस्टेट की, कि रियल एस्टेट के अंदर हम लोग ब्रॉन्क्स के अंदर अगर हम लोग क्या करते हैं, मिल के हम लोग एक अपार्टमेंट ले लेते हैं। तो यहाँ पर जो चीज़ें मुझे समझ में आने लगती हैं वो ये बात कर रहा है पार्टनरशिप मॉडल की। अगर आपका अमेरिका की इकॉनमी को समझने का अंदाज़ा हो तो बहुत सारे जूश मिल के एक पूरी की पूरी बिल्डिंग जो है वो ले लेते हैं। लेते किससे हैं? ईजी फाइनेंस है। वो भी एक जूश उनका दोस्त है जिसका बैंक है, वो उनको ईजी फाइनेंस कर देता है। ठीक है जी। अभी हम लोग इस चीज़ को अंडरस्टैंड करेंगे कि इस्लाम इसके अंदर हमें क्या ऑप्शंस देता है। ईजी फाइनेंस मिल जाता है, वो बिल्डिंग ले लेते हैं, उसको मिल के उसको रेंट पे दे देते हैं। अब रेंट पे देते किस पे हैं? उन्हीं लोगों को जिनसे शायद वो उधर डायरेक्ट सर्विसेज काम करवा रहे हैं। वहाँ पर उन्हें इलेक्ट्रिशियन चाहिए, वहाँ पर उन्हें प्लम्बर चाहिए, वहाँ पर उन्हें मेसन चाहिए, वहाँ पर उनको बिल्डिंग जो है कंस्ट्रक्ट करने वाला बंदा चाहिए। तो वो कौन होगा? वो भी जूश होगा। और पूरी इस वीडियो के अंदर वो क्या बताना चाहता है कि हम लोग क्यों बिजनेसेस करते हैं, हम क्यों इस सर्कुलर इकॉनमी, जूश सर्कुलर इकॉनमी को हम लोग प्रमोट करना चाहते हैं, कि हम चाहते हैं कि हम सारे के सारे जूश कामयाब हो जाए, ताकि हमारा जो यहाँ पर वो एक बात करता है और वो क्या है, चैरिटी की, ताकि हम लोग चैरिटी ज़्यादा से ज़्यादा हो, ताकि हम अच्छे स्कूल बिल्ड कर सकें, अच्छे हॉस्पिटल बिल्ड कर सकें, अच्छे कम्युनिटी इंस्टीट्यूशंस बिल्ड कर सकें, जहाँ पर ओवरऑल जूश लोगों के लिए आसानियाँ हो। तो उसके बाद हम एक दूसरे की हेल्प कर सकें। हमारे ऊपर सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है उसका जो फैक्टर है जो हमें प्रमोट करता है। इसके अंदर इस वीडियो के अंदर बड़ी वो खूबसूरत बात करता है कि इन गॉड वी ट्रस्ट, यानी हर जगह के ऊपर खुदा का एलिमेंट वो अपने साथ रखते हैं। तो मैंने इस वीडियो से बहुत कुछ सीखा, और मैं ये समझता हूँ कि ये जो जूश का मॉडल है, अगर हम लोग इस्लामिक मॉडल को स्टडी करते हैं बिज़नेस को, तो मैं ये समझता हूँ कि उसके अंदर सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, हेल्प का फैक्टर, चैरिटी का फैक्टर, देने का फैक्टर, एक दूसरे की मदद करने का फैक्टर, सोशल जस्टिस का फैक्टर जो है वो हमें नज़र आता है इस्लामिक इकॉनमी सर्कल के अंदर सबसे ज़्यादा तगड़ा। क्योंकि अल्लाह ताला जब हमें ज़कात का हुक्म देता है, अल्लाह ताला हमें जब सदक़ात का हुक्म देता है, जब हम सदक़ात देते हैं, हम ज़कात देते हैं, जिस तरह उनकी इकॉनमी के अंदर वो बात करता है सिनेगॉग की, कि उनकी जो मस्जिद है, उनकी जो इबादत गाह है, वो उनका सेंटर है, जहाँ पर वो सारे एक दूसरे से मिलते हैं, एक दूसरे से जानते हैं, एक दूसरे से बिजनेस करते हैं। और वो कहता है कि हम लोग एक दूसरे को चीट इसलिए नहीं कर सकते कि हम लोग आपस में कनेक्टेड हैं। अगर हम लोग चीट करेंगे तो हम लोग क्या फील करेंगे? वी विल फील शेम, इसलिए हम एक दूसरे को चीट नहीं कर सकते। और ये सारा का सारा वो क्यों करता है? क्योंकि एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात करता है कि इट्स एक्सपेंसिव टू बी ज्यू, क्योंकि ज्यूज़ को ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे चाहिए हैं। अगर आप ज्यूज़ को जानते हैं तो 8 से 10 बच्चे एक ज्यू जो है उसके लाजमी होंगे, 12 से भी हो सकते हैं, 15 से भी हो सकते हैं। ऑन द अदर वे अराउंड, हम लोग आज अपनी थोड़ी सी पाकिस्तानी इकॉनमी की बात करते हैं। पाकिस्तानी इकॉनमी के अंदर हम लोग आहिस्ता आहिस्ता जा रहे हैं फ्यू किड्स की तरफ, कि अभी हम लोगों को पिछले 30-35 सालों से बड़ा प्रोपेगेंडा करके समझाया जा रहा है कि जनाब थोड़े बच्चे जो होंगे ये आपकी जो बड़ी स्ट्रांग इकॉनमी के लिए बहुत ज़्यादा मैंडेटरी है। सिंगापुर ने ये कर लिया, चाइना ने ये कर लिया, बांग्लादेश ये कर रहा है। लेकिन आज हम लोग ये सोचने से कासिर हैं कि पाकिस्तान फ्रीलांसिंग की दुनिया के अंदर अगर इतनी तेज़ी से जल्द आगे जा रहा है, तो हम लोग ये सोचना गवारा नहीं करते कि इसकी मेजर रीज़न ये जो बच्चे हैं ये हैं, कि पाकिस्तान की 65-67% जो पॉपुलेशन है वो यूथ है। और अगर ये फ्यूअर किड्स होना शुरू हो जाएं तो कुछ 10 से 20 सालों बाद ये सर्कल जो है ये कम होना शुरू हो जाएगा। खैर,
تو میں یہ بات کرتا ہوں، ہم لوگ پاکستانی اکانومی کی طرف آتے ہیں، تو جب آپ اس جوئش سرکل آف اکانومی کو انڈرسٹینڈ کرتے ہو، جو ان کے سیناگوگ کے ارد گرد بنتا ہے، جہاں پر وہ سارے ایک دوسرے کو جانتے ہیں، ایک دوسرے سے مل کے کاروبار کرتے ہیں، ایک دوسرے کو ہائر کرتے ہیں، ہم لوگ کیا کرتے ہیں، اور یہ سارے کا سارا ہوتا ہے پارٹنرشپ کی بیس کے اوپر۔ لیکن آپ کو پاکستان کے اندر یہ ماڈل نظر نہیں آتا۔ پاکستان کے ہم لوگ کہتے ہیں پاجی میں کلیاں کاروبار کرنا، اپنی چھوٹی جی ہٹی بھی ہوئے تو بس اپنی ہوئے۔ یہ کیوں ہے؟ دس از اے ویری ویری امپورٹنٹ کوسچن، بیکاز دیر از نو ٹرسٹ۔ یہاں پر بڑی ایک خوبصورت بات کرتا ہے کہ ہم لوگ ان گاڈ وی ٹرسٹ، ٹرسٹ کا فیکٹر پوری جوئش کمیونٹی کے اندر موجود ہے۔ وہ کہتا ہے کہ ہم ایک دوسرے کی ہیلپ کرنا چاہتے ہیں تاکہ ہم لوگ سب آگے بڑھیں۔ کیا ہم پاکستانی اس طرح سے چاہتے ہیں؟ کیا آپ نے کبھی سوچا کہ آپ کا بھائی، آپ کا بھتیجا، آپ کا کزن، آپ کا ملنے والا، آپ کا دوست جو ہے وہ کامیاب ہو جائے جس طرح سے آپ کامیاب ہو؟ تو جس کی وجہ سے ہم لوگ اپنے بزنسز، اپنے پارٹنرز نہیں بناتے، ہم لوگ سنگل کام کرتے ہیں۔ آیا وہ حکیم ہے، آیا ہمارے بزنسز ہیں، ہم لوگ سنگل کام کرتے ہیں اور اپنے راز لے کے قبر کے اندر چلے جاتے ہیں۔ یہاں پر پارٹنرشپ کے اندر راز جو ہے ایک پارٹنر کا راز نہیں ہوتا، وہ ملٹیپل پارٹنرز کا راز ہوتا ہے۔ شیئر ایک پارٹنر کا شیئر نہیں ہوتا، برڈن ایک پارٹنر کا برڈن نہیں ہوتا، وہ ملٹیپل پارٹنرز کا برڈن ہوتا ہے جو مل کے بناتا ہے شیئرڈ اکانومی۔ شیئرڈ اکانومی، اس کانسیپٹ کو ہمیں بڑا کلیئرلی انڈرسٹینڈ کرنا ہے۔ آپ کو یہ کانسیپٹ پاکستان کے اندر نظر نہیں آئے گا۔ شیئرڈ اکانومی سے کیا مراد؟ جس طرح اس نے کہا کہ ہم لوگ مل کے، نیو یارک کے اندر یہ چیز بڑی عام ہے کہ نیو یارک کے اندر اگر کوئی بڑی بلڈنگ بن رہی ہو تو بہت سے جیوز مل کے اس ساری بلڈنگ کو لے لیتے ہیں، اور اس کے بعد پھر اس بلڈنگ کو ایک کانٹریکٹر ہائر کر کے جو بھی جیو ہوتا ہے اس کو آگے دے دیتے ہیں، جو اس کو کیا کرتا ہے، رینٹ پہ کنہیں دیتا ہے؟ موسٹلی وہاں پر مسلمان رہ رہے ہوتے ہیں جو رینٹ دے رہے ہوتے ہیں، وہ ہم سے رینٹ لیتے ہیں، رینٹ لے کے کیا کرتے ہیں، اس مورگیج کے پیسے بینک کو واپس کرتے ہیں، بینک وہ پیسے مسلمانوں کے دیے ہوئے پیسے جیوز کے ذریعے بینکس واپس لیتا ہے اور پھر آگے جیوز کو دے دیتا ہے تاکہ وہ ایک اور بلڈنگ جو ہے اس کی آنرشپ لے لیں۔ اور ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم لوگ سنگل بزنس کرتے رہتے ہیں، ایک کلوز اکانومی کے اندر ہم لوگ جمع رہتے ہیں، ایک دوسرے کے اوپر ٹرسٹ بالکل نہیں کرتے، ہیلپ شاید کر دیتے ہوں، ٹھیک ہے، ورک اور انویسٹ ٹوگیدر کرنے کی کوئی پاسبلٹی نہیں ہے الا ماشاءاللہ۔ تو یہ کچھ ہمارے ٹریڈز ہیں بزنسز کے، جس کی وجہ سے ہمارے بزنسز بڑے نہیں ہو پاتے۔ ہم لوگ برڈن شیئر نہیں کرتے، سنگل ہینڈلی شروع کرتے ہیں اور سنگل ہینڈلی کاروبار کرنے کے بعد دنیا سے چلے جاتے ہیں۔ آن دا ادر وے اراؤنڈ، یہاں پر اس چھوٹے سے کانسیپٹ کے ساتھ کہ وہ کہتا ہے کہ مور کڈس مور ایفرٹس ٹو لیو لائک اے جیو، اور جب آپ مور ایفرٹس کرتے ہو obviously you need partnerships. when you need partnerships اور partnerships grow کرتی ہیں، partnerships long lasting ہوتی ہیں، اور جب partnerships کے اندر فیصلے ہوتے ہیں تو اس کے اندر آپ کیا کرتے ہو، you give back to society۔ آپ آخر کے اوپر کیا کرتے ہو، ایک پلاٹ نہیں لے لیتے۔ ہم پلاٹ کیوں لیتے ہیں؟ ہم پلاٹ اس لیے لیتے ہیں کہ there is no trust between، ہم ایک دوسرے پہ ٹرسٹ نہیں کرتے۔ ٹرسٹ کریں گے تو ہم لوگ نئی پارٹنرشپس کریٹ کریں گے، ان نئی پارٹنرشپس کے ساتھ انویسٹمنٹ کریں گے، ان انویسٹمنٹ سے نئی کمپنیز بلڈ ہوں گی۔ ہم لوگ کیا کرتے ہیں، ہماری ساری دوڑ کس کے اوپر ہے؟ پلاٹ کس لیے؟ کہ جب کبھی میرا بزنس تباہ ہو، مجھے فائنانس کی ضرورت پڑے تو بیکاز کوئی ایسا جیو اسلامک بینک نہیں ہوگا یا کوئی ایسی میری کمیونٹی نہیں ہوگی، مسلمانوں کا کوئی ایسا نیٹ ورک نہیں ہوگا، جب مجھے ضرورت پڑے تو مجھے فائنانس کیا جا سکے۔ تو میں پلاٹ اس لیے لیتا ہوں کہ جب بھی مجھے ضرورت پڑے گی تو میں اس مٹی کے ٹکڑے کو بیچ کے اپنی ضرورت پوری کر لوں گا۔ اور جب پوری سوسائٹی کے اندر ہر شخص پلاٹ لینا شروع کر دے گا تاکہ اس کو ضرورت کے اوپر بیچ کے اپنی ضرورت پوری کر سکے، مجھے یہ بتائیے کہ کیا اس سوسائٹی کے اندر کیا کوئی نئی انڈسٹری لگے گی؟ کیا اس سوسائٹی کے اندر کوئی نیا کارخانہ لگے گا؟ کیا اس سوسائٹی کے اندر لوگ مل کے کیا کوئی ایک پلازا یا ایک بلڈنگ خرید سکیں گے جہاں سے پہ بہت سارے لوگ آسان ایک ساتھ کے اوپر آ کے گھر خرید سکیں، مورگیج پہ لے سکیں یا رینٹ کے اوپر لے سکیں؟ اور کیا
آپ کی کمپنی ملٹی نیشنل کمپنی بن سکے گی اگر آپ اس کے سنگل آنر ہیں، الا ماشاءاللہ چند ایک کے علاوہ. لیکن اگر آپ کو پوری دنیا کی اکانومی کے اندر پھیلنا ہے، چھانا ہے، آگے بڑھنا ہے، تو ہمیں ان ساری پریکٹسز کو اپنانا پڑے گا. یہاں پر میں لاسٹ مثال دیتا چلوں کہ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے کہ اپنا 5واں حصہ جو ہے اللہ کے لیے ریزرو کر دو، یعنی 20% آف یور انکم. آپ ہی دیکھیے یہاں پر جوش اپنی 10% انکم جو ہے ریزرو کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں 20% جو ہے، بہتر ہے اگر ہم لوگ 2.5% تو زکوٰۃ ہے تو ہے، 20% اللہ کے راستے کے اندر. تو یہ جناب ایک انیشل سا سکوپ میرے ذہن میں بنتا ہے. ہمارا دوڑ جو ہے وہ جاب سے شروع ہوتی ہے اور اللہ ماشاءاللہ پلاٹ کے اوپر ختم ہوتی ہے، اور جب ہم دنیا سے جاتے ہیں تو ہماری کمپنیز اگر ہوں بھی تو وہ ہمارے ساتھ ختم ہو جاتی ہیں، بیکاز اس کے اندر پارٹنرز نہیں ہوتے، اس کے اندر ٹرسٹ نہیں ہوتا. لیکن ان کی جو سرکلر اکانومی ہے یہ چلتی رہتی ہے. تو رسول خدا نے فرمایا، آقا دو جہاں نے فرمایا، جو علم ہے مومن کا گمگشتہ مال ہے، جہاں سے ملے لے لو. تو اگر ہمیں آگے بڑھنا ہے، بڑی کمپنیز بلڈ کرنی ہے، تو ہمیں اس کانسیپٹ کو بڑا کلیئرلی سمجھنا ہے پارٹنرشپس کا. اور پارٹنرشپس جو ہے ہم لوگ اس لیے کریں گے تاکہ ہم لوگ بڑی کمپنیز بلڈ کر سکیں، پوری دنیا کے اندر اپنی کمپنیز کی فرینچائزز کھول سکے اور انٹرنیشنل برانڈز بلڈ کر سکے. تھینک یو ویری مچ شاہینو. سوچو، پارٹنرشپس کرو، اپنے برانڈز پوری دنیا پہ پھیلاؤ. پوری دنیا ہماری ہے، دنیا کا 7.6 بلین کسٹمر ہمارا ہے. پاکستان میں رہنا ہے، پوری دنیا میں بزنس کرنا ہے. مسلم ہے، ہم وطن ہے، سارا جہاں ہمارا. تھینک یو ایوری ون.